نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع Kitab Jana'iz Baab number 38 Baab Jab nabalig ladka Islam laye aur baad iske mar jaye to kya us par namaz padhi jayegi ya nahi Hadith number 677 Hazrat Uqba bin Amir رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن باہر نکلے سو احد کے شہیدوں پر نماز پڑھی تو کس دن باہر نکلنے کا تذکرہ آ رہا ہے احد کے غزوہ احد کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا باہر نکلنے پر تذکرہ ہو رہا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کے بعد مسلمانوں کو بہت بھاری جو ہے وہ نقصان ہوا تھا اور 70 مسلمان جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے تو اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے تو احد کے شہیدوں پر نماز پڑھی مثل جنازے میت کے یعنی جیسے مردوں کے واسطے دعا کرتے ہیں ویسے ان کے واسطے بھی دعا کی پھر ممبر کی طرف تشریف لے گئے اور ممبر پر چڑھ کر خطبہ فرمایا پڑھا اور فرمایا کہ البتہ میں تمہارے واسطے ہر اول اور پیشوا ہوں یعنی مجھ کو سفر آخرت قریب ہے اور تمہاری مغفرت کا سامان درست کرنا چاہتا ہوں اور تمہارا گواہ ہوں قیامت کے دن میں اور البتہ میں اپنے حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں اور مجھ کو زمین کے خزانوں کی چابیاں دی گئی ہیں یا زمین کی چابیاں دی گئی ہیں یعنی میری امت کا سب ملکوں میں عمل ہوگا اور اللہ کی قسم تم پر میں اس بات سے نہیں ڈرتا کہ تم مشرک ہو جاؤ گے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے حوالے سے ایک چیز کا فکر کیا کہ تمہارے پاس بہت زیادہ مال بھی آ جائے گا اور بہت زیادہ حکومت اور عہدہ بھی آئے گا لیکن میں تمہارے لیے شرک کی فکر نہیں کرتا لیکن میں اس سے ڈرتا ہوں کہ دنیا کے لالچ میں کہیں نہ پڑ جاؤں اور آپس میں حسد نہ کرنے لگو تو یہ دو فتنے تھے مال کی محبت حب مال اور حب دنیا اور آپس کے حسد کیونکہ حب مال اور حب دنیا جو ہے یہ بنیادی طور پر حسد کے جذبے کا متحرک جذبہ بیسیکلی جو پیچھے فیکٹر ہوتا ہے جو حسد کی طرف مائل کرتا ہے وہ دنیا کے مال کی محبت ہے تو یہ وہ چیز ہے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جس فتنے کے حوالے سے آپ نے فکر کی اور یہاں پر پیچھے چونکہ ہم نے دیکھا تھا جو پچھلا باب ہم نے باب نمبر 37 پڑھا تھا اس میں یہ کہ شہیدوں کے نماز جنازہ کے حوالے سے کہ آپ نے غزوہ احد میں کچھ میتوں پر آپ نے نماز جنازہ ادا نہیں کیا تھا تو یہاں پر اس حوالے سے یہ باب اس باب میں اس باب کے بعد اس باب میں رکھی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے شہیدوں پر نماز جنازہ کی طرح نماز پڑھی سو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ شہیدوں کے لیے نماز پڑھنا اور شہیدوں کے لیے نماز جنازہ نہ پڑھنا دونوں چیزیں ثابت ہیں شہیدوں کو باہر کے غسل نہیں دیا جاتا اور ان کا خون جو ہے اس کو جسم سے صاف نہیں کیا جاتا اس خون کے ساتھ ہی اس کے بغیر غسل کے ان کو دفنایا جاتا ہے یہ پیچھے بھی ہم بات کر چکے ہیں لیکن یہ کہ ان کے اوپر نماز جنازہ پڑھنے کا حوالہ بھی موجود ہے اور نہ پڑھنے کا حوالہ بھی موجود ہے اور یہ ایک روایات میں اس بات پر یہ جو حدیث یہاں پہ پڑھی گئی وہاں سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ یہ حدیث جو ہے میں تاریخ میں پڑھتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو نماز بخشش کی دعا ان شہیدوں کے لیے کی یہ ان کی وفات کے بہت سال بعد کا معاملہ ہے تو لہٰذا غائبانہ نماز جنازہ کا تصور بھی شہیدوں پر بھی غائبانہ نماز جنازہ کا تصور بھی اور پھر یہ کہ شہیدوں کے لیے بخشش کی دعا کا تصور بھی یہاں سے ثابت ہو رہا ہے لیکن یہاں سے وہ دونوں تصور وضع ہوتے ہیں پچھلی حدیث جو آپ نے پچھلے باب میں پڑھی تھی اس میں یہ پتا چل رہا ہے کہ آپ نے احد کے دن نہیں پڑھی تھی احد کے دن اتنے زیادہ لوگ شہید تھے ان کے دفن کرنے اور ان کا وہ سارا معاملہ بہت زیادہ مصروفیت تو عین ممکن ہے کہ اس وجہ سے آپ نے اس کو ادا نہ کیا لیکن پھر یہ کہ بعد میں کچھ سالوں کے بعد آپ نے ان کے لیے بخشش کی دعا اور باقاعدہ نماز کا اہتمام بھی کیا تو لہٰذا یہ کیا جا سکتا ہے بہرحال غسل کا تصور حدیث سے ثابت نہیں ہے اور ان اینی کیس صورت کسی صورت میں بھی شہید کو غسل نہیں دیا جائے گا
اسی طرح یہاں سے جو باپ کے ساتھ اگر ریلیٹ کرنے کا کہا جائے کہ نابالغ لڑکا اگر مر جائے تو اس پر نماز جنازہ پڑھی جائے گی کیونکہ کچھ نابالغ بچے بھی احد کے میدان میں شہید ہوئے تھے. یہ حدیث پوری طرح اپنے باپ کو واضح نہیں کرتی, اس سے آگے کچھ حدیث اسی باپ کی اس ٹاپک کو واضح کرتی ہیں کہ اگر ایک نابالغ بچہ اسلام قبول کرنے کے بعد شہید ہو جائے تو اس پر نماز جنازہ پڑھی جائے گی. اسی طرح مفصل بخاری میں ایک آگے حدیث آتی ہے کہ دو دو مردوں کو بھی ایک قبر میں دفنایا جا سکتا ہے. حدیث حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ احد کے شہیدوں سے دو دو مردوں کو ایک ایک کپڑے میں دفنایا گیا. یہ ہم پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو غسل نہ دو. حضرت جابری کی روایت سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے دن ان شہیدوں کو کہا کہ ان شہیدوں کو ان کے خون یعنی خون آلودہ ہی ان کو دفن کرو, اور آپ نے ان کو غسل دینے سے منع فرمایا. اسی طرح ہمیں کچھ اور احادیث سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اگر کسی میت کو قبر میں یا لحد میں اتار دیا جائے تو کسی بھی قبر یا لحد میں اتارنے کے بعد کسی مقصد, کسی غرض اور کسی غائت کے لیے اس کو عارضی طور پر قبر سے نکالا جا سکتا ہے. اور اس کے لیے واقعہ جو راوی کوٹ کر رہے ہیں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کے حوالے سے کہ عبداللہ بن ابی کو قبر میں اتار دیا گیا تھا اور آپ نے پھر حکم دیا کہ ان کو قبر سے نکالا جائے, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن جو ہے وہ ڈالا اور آپ نے بخشش کی دعا بھی کی. تو گویا اگر کوئی ضرورت, کوئی حاجت, کوئی مسئلہ ہو تو میت کو قبر میں اتارنے, مٹی وغیرہ ڈالنے سے پہلے نکالنے کا حوالہ حدیث اور سنت سے ثابت ہے. اسی طرح کچھ حدیث کے واقعات اب یہاں پہ آئیں گے جن کے حوالے سے یہ بھی ثابت ہے کہ میت کو قبر سے نکالنا منع نہیں ہے. ایک دفن شدہ, ابھی تو میں نے آپ کو پہلے ایک باب میں بتایا کہ اگر کوئی میت قبر میں اتاری گئی ہے اور ابھی قبر میں مٹی نہیں ڈالی گئی تو بھی اس کو نکالنا کسی ضرورت کے تحت نکالا جا سکتا ہے اور حدیث کا واقعہ ثابت ہے. لیکن یہ بھی واقعات موجود ہیں کہ صحابہ اور صحابیات کو ان کی قبریں کھود کر ان کی وفات کے, ان کے دفن ہونے کے بعد بھی نکالا جا سکتا ہے بشرطے کہ کوئی ضرورت اور ایسا معاملہ ہو. تو لہٰذا مردے کو دفن کے بعد قبر سے نکالنا درست اور جائز ہے. مطلب ظاہر ہے بہت ہی ڈائر ایمرجنسی اور ضرورت کے تحت ہوگا, لیکن یہ نہیں ہے کہ یہ منع ہے, ناجائز ہے, حرام ہے یا اس کو روکا گیا ہے. مثلا اگر ہم دیکھیں تو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد کے حوالے سے فرماتے ہیں, بڑی طویل سی حدیث ہے کہ کیسے میرے والد نے مجھے احد سے پہلے رات کوئی بتایا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ کل کون کون سے ساتھی میرے ساتھ شہید ہوں گے اور میں شہید ہو جاؤں گا. تو حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں نے صبح جب اٹھا تو ہم نے میدان جنگ میں, جب ہم نے جنگ کا آغاز ہوا تو میرے والد جو ہیں وہ شہیدوں میں سے اول شہید ہونے والے شہیدوں میں سے تھے. اور پھر حضرت جابر بتاتے ہیں کہ میرے والد کو کسی اور اپنے ساتھی کے ساتھ قبر میں ڈال دیا گیا تھا, یعنی دو کی میت جو ہے ان کو ایک قبر میں ڈالا گیا تھا. اور حضرت جابر فرماتے ہیں کہ اس میں بعد میں مجھے یہ چیز ناگوار ہوئی کہ میرے باپ کی قبر کسی اور کے ساتھ ہو, تو پھر میں نے اپنے باپ کی قبر کو کھدوایا اور ان کے جسم کو کسی اور جگہ منتقل کیا. تو گویا یہ حیات طیبہ کا اگر معاملہ ہے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع نہیں فرمایا. اسی طرح حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتا ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی کو قبر سے نکالا, ان کی قبر کو منتقل کیا. اسی طرح حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بھی ایک قبر سے دوسری طرف منتقل کیا گیا. اور موتا میں وہ واقعہ بھی آتا ہے حضرت عمرو بن جمو اور حضرت عبداللہ ان کے حوالے سے وہ واقعہ آتا ہے, ایک طویل سا واقعہ ہے کہ ان کی قبروں میں سیلاب کا پانی اور دریا کا پانی جو ہے وہ کاٹ کرنے لگا تھا. اور جو خلیفہ وقت ہیں ان کو خواب میں ان کا دیدار اور پھر ان کا کہنا کہ ہماری قبروں کو بچاؤ, اور پھر وہ قبریں کھودی گئی تھیں اور وہاں پہ سیلاب کا پانی اور دریا کا پانی جو ہے وہ قبروں کو نیچے سے کاٹ رہا تھا, اور بہت زبردست سا مشاہدہ دنیا نے, عالم اسلام نے کیا, غیر اسلامی لوگوں نے بھی اس کا مشاہدہ کیا کہ کیسے ان دونوں کی میتوں کو جب نکالا گیا تو بالکل آنکھیں ایسے کھلی تھیں اور ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے زندہ شخص جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ کچھ لوگوں نے یہاں تک کہا کہ ان کے جسم بالکل ایسے لگتا تھا کہ بالکل تازی ہے بھی ان کو دفن کرنے کا معاملہ ہوا ہے. آپ کو پتا ہے کہ حضرت عمرو بن جمو شہید تھے, اور یہ کون سے شہید ہے, یہ وہ ہیں جن کے لیے واقعہ آتا ہے نا کہ یہ مشرک تھے. اور حضرت مصعب بن عمیر جو مبلغ مدینہ ہیں, جب بیعت عقبہ ثانیہ ہوئی تھی تو مدینہ والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر جب ان لوگوں نے ایمان قبول کیا تھا اور انہوں نے بیعت کی تھی تو مدینہ والوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ کوئی مبلغ بھیجیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صحابہ, خاص طور پہ حضرت عمر اپنا واقعہ بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ہم سب بیٹھے ہوئے تھے, اور حضرت عمر اپنا واقعہ بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں مبلغ بھیجنے
देखने के लिए दाएं से बाएं अपनी निगाह फेर रहे थे, तो मैं जरा ऊंचा ऊंचा उठ के बैठ रहा था कि शायद मुझे मुंतखब कर लिया जाए। तो इस पर कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुसअब बिन उमैर को पसंद फरमाया, और हजरत मुसअब बिन उमैर वो जो मक्का के शहजादे, इनको मक्का मदीना में मुबल्लिग बना के भेजा गया। हजरत मुसअब बिन उमैर की दावत पर पहले हजरत उमर बिन जमू, इनके दो बेटे, जवान बेटे, इन्होंने इस्लाम कबूल किया। और फिर जब बेटों ने बाप के उस बुत को उठा के बार बार वो गड़े में फेंक देते थे, कीचड़ और दलदल में फेंक देते थे, और वो अपने मनात को उठ के फिर सजा के रख लेते थे, फिर धो के रख लेते थे, तो फिर एक दिन मनात को उठा के वाकई फेंक दिया और फिर इस्लाम कबूल किया। तो उसके बाद हमें पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक जंग का, एक कस्बे का मामला था, तो ये अपने ये रसूल के पास खिदमत में हाजिर हुए थे और उन्होंने कहा था कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बेटे, मेरे जवान बेटे जो है ना, मैं जिहाद में जाना चाहता हूँ, और मेरे जवान बेटे मुझे मेरे बुढ़ापे और मेरी टांग के उजर, यानी माजूर थे ना, एक टांग से जो है वो माजूर थे और लंगड़ाते थे, तो मेरे बेटे मुझे मेरे लंगड़े होने और मेरे बुढ़ापे का आर दिलाते हैं, और मुझे कहते हैं कि आप जंग में और जिहाद में ना जाएं, हम आपकी जगह चले जाते हैं। तो आपने मतलब बेटों का शिकवा किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाजत भी ली और कहते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ कि मैं लंगड़ाते जन्नत में दाखिल हो जाऊँ। और फिर इसी जिहाद में ये शहीद भी हुए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे खबर दी गई है कि अल्लाह सुभान तआला ने उमर बिन जबू को उस एक टांग के बदले, जिस टांग पर चल के वो मैदान जिहाद में दाखिल हुए थे, उस एक टांग के बदले अल्लाह सुभान तआला ने दो टांगे नवाजी, और मुझे बताया गया कि वो चल के अपने पांव पर जन्नत में दाखिल कर दिए गए। तो ये हजरत उमर बिन जबू है और हजरत अब्दुल्ला, तो इनकी कब्रें जो है इनको खोदा गया और इनकी इनकी जो मैयत है उसको मुंतकिल किया गया। तो गोया अगर जरूरत हो तो इसको ये मामला जो है वो किया जा सकता है। अच्छा जी, इसके बाद एक बहुत तवील सी हदीस है, मैं उसको यहाँ नहीं पढ़ रही हूँ, और इंशाल्लाह हम किताबुल फतन पढ़ेंगे, तो इब्ने सियाद का मामला, बहुत तवील हदीस है, वो हम पूरी हदीस रूटीन में पढ़ेंगे, बाकी के टॉपिक साथ रिलेटेड होंगे। यहाँ पे बहरहाल वो नाबालिग थे और एक झूठा दाई नबूवत है, इसका वाक्य आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन मेरा दिल है कि आज हम अपना टॉपिक वाइंड अप कर लें। तो लेकिन ये यहाँ पे इस तरह बहुत रिलेटेड नहीं, अगली हदीस 679। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि एक यहूदी लड़का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था, यानी यहूदी था और खादिम था, गोया अहले किताब से खिदमत और घर का काम काज ये सब कुछ करवाया जा सकता है, वो अहले किताब है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ भी ये खबर खिदमत करता था। यहूदी लड़का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था, सो वो बीमार हो गया। आपका तरीका क्या है? हाँ, सिर्फ उम्मत को ताकीद नहीं है कि यादत का अजर कितना है, सिर्फ उम्मत को ताकीद नहीं है कि खबर पीरी करनी है, सिर्फ उम्मत को मुझे आपको पैगाम नहीं है कि अपने मातहतों और अपने मुलाजमों और अपने खादमों के साथ उसने सलूक करने, हमें सिर्फ ये पैगाम नहीं है कि अपने मातहतों के साथ और अपने मुलाजमों और अपने खादिमों के साथ उसने सलूक और उनकी खबर गिरी करनी है। और फिर आप देखेंगे कितनी आजजी है, कितनी इनकसारी है, नाज़ुबिल्लाह कोई तकबर का शायबा भी नजर नहीं आ रहा है ना। और फिर आप ये देखें कि हम लोगों के पास अपने अजीजों, अपने अकारिब, अपने रिश्तेदारों, अपने हमसायों के पास इयादत और खबरगीरी का वक्त नहीं है। और ये देखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा अपने काम जो हम नहीं करते और वो काम जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं, उसमें सिर्फ फिर सिर्फ उनकी सुन्नत ना देखा करें, उनके वक्त की मसरूफियत भी देखा करें कि आपकी कितनी जिम्मेदारियां थी, आपकी कितनी एक्टिविटीज और कितनी सरगर्मियां थी आपके जिम्मेदारियों के हवाले से, लेकिन उन तमाम सरगर्मियों और उन तमाम जिम्मेदारियों के बावजूद मुझ पर और आप पर और हम जिस तबके से ताल्लुक रखते हैं, इन खवातीन के ऊपर तो कोई भी जिम्मेदारी नहीं है। घरों के काम करने वाले मुआविन मददगार, घरों में फ्रिज, फ्रीजर, सारा कुछ, फ्रोजन, हाफ टन चीजें, हमारे पर क्या जिम्मेदारी है? सफाई कोई करता है, कपड़े कोई धोता है, खाना कोई पकाता है, बच्चों को स्कूलों कॉलेजों से लाने के लिए कोई और माविन मददगार मौजूद है, हमारे कंधों पे तो कोई जिम्मेदारियां नहीं है। उसके बावजूद आज टाइम की शॉर्टेज और इन तमाम चीजों का जो है वो हम अपनी कंप्लेंट्स और रोना धोना रोते रहते हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारियों और आपकी मसरूफियतों का हाल देखिए, और उसके बावजूद ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आपके औकात में कितनी बरकत है। बरकत क्यों होती है आपकी जिंदगी में? वक्त की बरकत का एक नुस्खा, सबसे पहला वक्त की बरकत का सबसे पहला नुस्खा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम टेबल को अपना लीजिए।
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke timetable ko apna timetable bana lijiye. Inshallah, jab hamara timetable Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aapke jaagne ke, aapke sone ke, aapke sare zindagi ke division, time division jo hai uske mutabik aap sallallahu alaihi wasallam ke waqt mein barkat ka nuska aapki zindagi mein lahwal hadith ka shaiba bhi nazar nahi aata. Aapki zindagi mein israf aur riya ka koi tasavvur maujood nahi hai. Yaad rakhiyega, wo bhi nuske hadith ne bataye ke jo chaasht ki namaz padega ya subah ke azkar میں وہ حسبی اللہ لا الہ الا ہوں یہ دعائیں پڑھے گا وہ دعائیں بھی حدیث نے ہمیں سکھا دی لیکن سب سے بڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عملی نمونہ دے دیا آپ کے وقت میں اتنی برکت کیوں کیونکہ آپ کے زندگی میں لہو الحدیث کا یہ بیکار لا یعنی موسیقی ناچ گانا یہ ان تمام لہو چیزوں کا کوئی حصہ نہیں ہے اور پھر زندگی میں سے اسراف اور ریا نہیں ہے زندگی میں سادگی ہے زندگی میں عاجزی ہے یہ وقت کی برکت کے سب سے بڑے نسخے چاہتے ہیں وقت میں برکت آ جائے تو پھر طریقہ یہ ہے کہ اپنی زندگی سے ہر لغویات نکال دیجئے لہو چیزیں نکال دیجئے اور اپنی زندگی کے اندر سادگی لے آئیے کھانے میں پینے میں پہننے میں اوڑھنے میں دسترخوان میں سادگی لے آئیے اتنا وقت ہوگا کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا وقت کا کریں کیا ہمارا سارا وقت تو ہمارا یہ ریا اسراف نمود و نمائش و دکھاوا لے جاتا ہے یا ہمارا وقت جو ہے وہ لہو الحدیث لے جاتا ہے ایسا ہی ہے کہ نہیں تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنا وقت کہ وہ بیمار ہوتے ہیں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بچے کی خبر گیری کے لیے تشریف لے جاتے ہیں اور ان کے سر کے پاس بیٹھتے ہیں اور آپ نے اس کو فرمایا کیا ہے بچہ یہودی ہے خادم ہے بیمار ہے آپ نے فرمایا مسلمان ہو جا خیر خواہی کا سب سے بڑا طریقہ کیا ہے خیر خواہی کا سب سے بڑا طریقہ کیا ہے کسی کو دین اسلام کی طرف دعوت دینا بندوں کو اللہ کی پہچان کرا دینا یہ خیر خواہی کا سب سے بڑا طریقہ ہے آپ کی خیر خواہی کس کے ساتھ ہے اپنوں کے ساتھ پرائیوں کے ساتھ ماتحتوں کے ساتھ یہودی لڑکے بچوں کو جوانوں کو پرائیوں کو یہودیوں کو اہل کتابوں کو ماتحتوں کو معاشرے کے سب سے کمزور طبقے کو بیماری کی حالت میں بھی مطلب ہر جگہ ہر وقت ہر حال میں ہر سچویشن میں ہر ایک کو دعوت دی جا رہی ہے اور کتنے سادے سے بس مسلمان ہو جا کلمہ پڑھ لے سو اس لڑکے نے اپنے باپ کی طرف دیکھا کہ کیا میں مسلمان ہو جاؤں اور وہ اس کے پاس بیٹھا تھا سو اس کے باپ نے کہا کہ ابو القاسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ہے نا ان کا کہا مان لے وہ جو لڑکا مسلمان ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر دیکھے کہ ہم بسوں کا دعوت ہی نہیں دیتے لو یہ تو ویسی یہ یہودی بیماری کی حالت میں ہاں یہودی بیماری کی حالت میں بس اوقات کے غم میں ہوتا ہے ہم کہتے ہیں اس وقت بڑی اپسٹ ہے اس وقت اس کو میں نہ دوں کوئی بہت خوشی کی حالت ہے نا اس وقت تو یہ آپ سے باہر نکلی ہوئی ہے اس وقت اس کو دعوت نہ دوں یا بس اوقات بیمار ہے تو اس وقت دعوت آپ دیکھیں تو صحیح دعوت ہر وقت دیا کریں ہر ایک کو دیا کریں ہر جگہ دیا کریں ہر حال میں دیا کریں پتہ نہیں کہ اس کو کب کلک کر جائے اور وہ میرے آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے اس نے اس بیماری کی حالت میں چھوٹے سے لڑکے نے بس وہ کہا تھا ہم لوگ ایک خود سے خود گمان بھی قائم کر لیتے لو اس نے کہا اسلام قبول کرنے اس نے کہا نماز کے بعد میری ماننی پتہ نہیں کون کس وقت اور ویسے بھی بیماری کی حالت میں انسان کا دل کیا ہوتا ہے نرمی کی طرف مائل ہے نا اور وہی بات ہے کہ توفیق اللہ کی توفیق سے اس بچے کو اس کا خاتمہ ایمان پر ہو گیا نا اس کا خاتمہ ایمان پر ہو گیا اس نے کیا کیا وہ لڑکا مسلمان ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکلے اور فرمایا کہ شکر ہے اللہ کا جس نے اس کو دوزخ سے بچا دیا اور اس کو نجات دے دی اللہ سبحانہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمانا اللہ سبحانہ تعالی موت کے وقت تک اسلام کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی بہترین توفیق عطا فرمانا اور اللہ زبان پر بھی موت کے وقت کلمہ جاری فرما دینا گویا نابالغ بچوں کو اہل کتاب کو بیماروں کو جوانوں کو ہر ایک کو دعوت پیش کرنی بھی درست ہے اور یہاں پہ یہ کتاب میں اس لیے اس چیپٹر میں رکھی گئی ہے یہ جو باب ہے کہ نابالغ بچے کی وفات کے بعد جس نے نیا اسلام قبول کیا ہے یہ حدیث بنیادی طور پر اس باب کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے پھر روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نماز جنازہ بھی پڑھوایا اور یہی اس حوالے سے اس کو اس باب میں رکھا گیا اچھا جی حدیث نمبر باب نمبر 39 جب کوئی مشرک موت کے بعد کلمہ پڑھ لے تو پھر اس کے بارے میں کیا حکم ہے حدیث نمبر 681 حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب ابو طالب
کہ موت کا وقت قریب ہوا یعنی موت کی نشانیاں ظاہر ہونے لگیں وقت قریب تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اب پھر آپ دیکھئے گا کہ سب سے زیادہ خیر گئے غیر مسلموں کو اہل کتاب کو بھی پرائے امتوں کو بھی دعوت اور اپنے چچا کے ساتھ بھی وہی طریقہ ان کے پاس آئے ابو جہل اور عبداللہ بن ابی امیہ بھی وہاں پہ موجود پایا آپ نے فرمایا چچا لا الہ الا اللہ کہہ دے اس کلمے کو میں اللہ کے نزدیک اس کلمے کو کہے سبب سب سے واسطے کہے کہ سبب کے واسطے تیرے واسطے سے جھگڑوں گا کہ نہیں کہ تو نے یہ کلمہ کہہ دیا نا تو میں آپ کے لیے جھگڑا کروں گا اور آپ کے لیے سفارش کروں گا یعنی میں آپ کے اسلام کی گواہی دوں گا تو آپ اور آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا تو پھر اس پر راوی کہتے ہیں کہ ابو جہل نے اور عبداللہ بن ابی امیہ نے کہا کہ اے ابو طالب کیا تو عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دے گا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس کلمے کو پیش کرتے رہے ہیں اور کلمہ کہنے کو فرماتے رہے ہیں اور شیطان بس اسی طرح ورگلاتے رہے اور بار بار یہی بات کہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ عبد ال اور وہ لوگ یہی کہتے تھے کہ آپ اپنے آبائی دین کو چھوڑیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار کلمہ پیش کرتے رہتے گویا دین کی دعوت بار بار دیتے رہنا ہے اور اپنے رشتہ داروں اور اپنے محسنوں کے احسان کے پلٹانے کا بہترین طریقہ کیا ہے ان کو دین کی طرف دعوت دی جائے یہاں تک کہ ابو طالب نے آخر کار کو یہی کہا وہ شخص عبد المطلب کے دین پر مرتا ہے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر وہی بات ہے نا وما توفیقی الا باللہ اللہ جس کو توفیق دے اور اللہ تیرا احسان ہے تیرا کرم ہے کہ تو نے ہمیں ایمان بھی ہمیں پیدائش میں عطا کیا اور ہمیں قرآن اور حدیث پڑھنے اور پکڑنے کی ان کتابوں کو توفیق بھی دی اللہ عمل کی توفیق عطا فرما یہی کہہ دیا کہ وہ شخص عبد المطلب کے دین پر مرتا ہے اور کلمہ کہنے سے انکار کر دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار رہو اللہ کی قسم میں آپ کے واسطے بخشش مانگتا جاؤں گا جب تک کہ مجھ کو آپ کی بخشش مانگنے سے روک نہیں دیا جائے گا اور پھر یہ آیت نازل ہوئی ما کان لنبین کہ نبی کسی نبی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی مشرک کے لیے بخشش کی دعا مانگے اسی طرح ایک کتاب مفصل بخاری میں یہ بھی حدیث موجود ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو قبروں پر سے گزرے ان میں مردوں کو عذاب ہو رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دونوں پر عذاب ہوتا ہے اور ان کو کسی خاص بڑے کام کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا یعنی وہ بہت بڑا سا کام نہیں تھا جو یہ کرتے تھے چھوٹا یعنی عملی طور پہ چھوٹا کام تھا ان دونوں میں سے ایک تو پیشاب سے نہیں چیٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چگلی کھانے کے واسطے دوڑ دھوپ کرتا تھا اور چگلی کس غیبت کو کہتے ہیں چگلی اس غیبت کو کہتے ہیں جو خاص طور پہ آپس میں فتنہ فساد اور لڑائی اور جھگڑا پیدا کرنے کے لیے کی جاتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کھجور کی تازہ ٹہنی پکڑی اور اس کو چیرا فریش جو ایک ٹہنی تھی نا کھجور کی وہ پکڑی اس کو چیرا اس کو دو ٹکڑے کیے پھر ہر ایک کو ایک قبر پر گاڑ دیا لوگوں نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ کام کون سا کام یعنی کھجور کی ٹہنی ایک حصہ ادھر اور ایک حصہ اس قبر پر کیوں ٹانگا آپ نے کیوں گاڑا آپ نے یہ کام کس واسطے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امید ہے ان سے عذاب کی تخفیف کی جائے گی جب تک وہ خوش نہ ہو جائیں یعنی جب تک یہ تر رہیں گی اور یہ گرین رہیں گی تو ان پر عذاب کی کمی رہے گی دو چیزیں یہاں سے واضح طور پر پتہ چل رہی ہیں کہ ایک تو عذاب قبر برحق ہے دوسری بات یہ کہ پیشاب کے چھینٹوں اور نجاستوں سے بچنا جو ہے وہ کتنا اہم ہے اور پاکی اور طہارت کا اہتمام اتنا اہم ہے اور پھر یہ کہ یہ ویسا گناہ ہے یہ دونوں گناہ ایسے کہ جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کان سے عذاب قبر کی آوازیں سنی تو یہ وہ دو عمل ہے جن سے بھر گئے بہت ہی زیادہ اجتناب اور پرہیز ضروری چگلی کی ناپسندیدگی اور چگلی کی حرمت اور اس کے کبیرہ گناہ ہونے کا تذکرہ جو ہے وہ بھی پتہ چل رہا ہے اور یہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی ٹہنیاں جو ہیں ان کے دو ٹکڑے کر کے اس کو قبر میں گاڑا تھا اس کو بسا اوقات نا کچھ لوگ مس انٹرپریٹ کرتے ہیں اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس سے یہ جواز نکلتا ہے کہ قبروں پر پلانٹیشن کرنا اور قبروں پر پودے لگانا اور قبروں پر درخت وغیرہ لگانا جو ہے وہ قبر کی عذاب سے نجات کا ذریعہ بنتا ہے اور صرف اس لیے لوگ پودے وغیرہ لگاتے ہیں اور سبزہ لگاتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی درخت وغیرہ لگاتے ہیں اور وہ جواز بنیادی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا دیکھ کر وہ اس بات کا معاملہ کرتے ہیں اصل بات ہے کہ پودے لگانا یا سبزہ اور ہریالی کرنا یا درخت وغیرہ لگانا وہ بذات خود پسندیدہ ہے ظاہر ہے یہ بہت ہی پسندیدہ ہے حدیث میں آتا ہے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو زمین پر ایک درخت لگاتا ہے اس کے لیے معاملہ کیا ہوگا
uske liye hadith ke alfaz aate hain ke Allah subhanahu wa taala uske liye jannat mein ek tarah jo hai wo ugaya jayega uske liye jiska saaya jo hai wo kitne 100 saal ki musafat ke barabar hoga lekin isse ye hargiz tasavvur nahi aata is hadith se ke qabr hi par darakht lagana jo hai wo azab waise darakht lagana chahe qabristan mein lagaya jaye chahe qabristan ke musafat mein lagaya jaye apne ghar mein lagaya jaye kisi guzargah kisi sadak par lagaya jaye wo pasandeeda hai lekin specify karke qabr ke upar lagana इसलिए कि शायद ये लगा हुआ दरख्त इस हदीस के हवाले से उस कब्र वाले के अजाब की कमी का जरिया बनेगा ये तसव्वुर दुरुस्त नहीं है क्योंकि कब्र वाले के लिए वो ऊपर उगले वाला दरख्त जो है वो उसके अजाब से निजात का जरिया नहीं उसके अपने अमल हैं जो उसकी कब्र को क्या बना देते रौजतुल जन्ना और जन्नत के बागों में से ऊपर इर्द गिर्द का रवैदगी और ऊपर इर्द गिर्द का सब्जा प्लांटेशन जो है वो कब्र वाले को और अहलुल कबूर को बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ता ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामला किया था ये एक तशबीह के तौर पर किया था ये एक तशबीह के तौर पर किया था क्योंकि आपने उनके लिए बख्शिश की दुआ की थी आपने उनके लिए बख्शिश की दुआ की थी और फिर जब आपने बख्शिश की दुआ की तो आपने सिर्फ एज अ निशानी एज अ सिंबल एज एन अलामत कि मेरी दुआ इन लोगों को कितनी देर फायदा पहुंचाती रहेगी मेरी बख्शिश की दुआ से इनके अजाबे कबर में कितनी देर तक निजात होगी जब तक ये टहनियां सब्ज रहेंगी तब तक मेरी दुआ की तासीर से इनकी कबर की अजाब में कमी होगी और जब ये टहनियां खुश्क हो जाएंगी तो उसके बाद मेरी दुआ भी इनके हक में फायदा मंद नहीं होगी असल मकसद वो सिर्फ निशानदेही के तौर पर था और इसका मकसद क्या था नंबर वन एक तो ये बताना मकसूद है इस हदीस से कि किसी कहले कबर के लिए उसकी कबर पर खड़े होकर दुआ करने का सुन्नत का नमूना मौजूद है दूसरी बात यह है कि दुआ अहले कबर के लिए कबूल होती है और फिर दुआ बख्शिश के निजात की दुआ कबर के अजाब को घटाती है और फिर ये भी बात पता चलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाफी महशर महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनकी दुआ भी इन दो आमाल से कितने थोड़े पीरियड तक उनके अजाब कबर को टालने का जरिया बनेगी इन दोनों गुनाहों की सख्ती और इन दोनों गुनाहों की जो नापसंदीदगी है और इसकी कराहत और इसके सख्त अजाब का हवाला जो हमें पता चल रहा है अल्लाह सुबहाना ताला हमें नजासतों से परहेज करने अल्लाह हमें पाकी और तहारत के अहकामात को सीखने अपनी औलादों को तहारत के तरीके सिखाने और अल्लाह सुबहाना ताला ये लोगों तक पहुंचा के उन लोगों को अपने लिए सदका जारिया बनाने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह जबान के फितनों से हम सबको अल्लाह जबान के फितनों से हम सबको अपनी जबान को महफूज रखने की तौफीक अता फरमाए अल्लाह इस गोश्त के टुकड़े की आफतें कहीं हमारे अमाल को बर्बाद ना कर जाए अल्लाह जबान पर लगाम डालना हम सब के लिए आसान कर दे अल्लाह वही बोले जो हक है और वही बोले जो सच है और वही बोले जिसमें कोई ज्यादती हक तल्फी कोई जुल्म और कोई ऐसी बात ना निकले जो खफा से दिल इंसान के खिलाफ हो अल्लाह ऐसी बातें जो सारी के सारी कुरान और हदीस की नफी करने वाली हैं अल्लाह उन बातों से खामोश रहने की तौफीक अता फरमाना बाब नंबर 40 आलिम और मुहद्दिस का कब्र के पास वाज करना और उसका इर्द गिर्द उसके साथियों का बैठकर वाज सुनना हदीस नंबर 682 है हजरत अली रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि हम एक जनाजे के साथ बकी में मदीना का जो कब्रिस्तान है ना उसमें थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए आप बैठ गए हम आपके गिर बैठ गए और आपके साथ तकिया लगा आपने आपके साथ तकिया लगाने के लिए लाठी थी सो आपने सर नीचे डाला यानी जैसे किसी फिक्र के वक्त और अपनी लाठी के साथ आप जमीन खोदने लगे फिर फरमाया कि हम में से कोई ऐसा नहीं या कोई ऐसा शख्स पैदा नहीं हुआ मगर उसका मकान बहिश्त से और उसका मकान दोजख से लिख दिया गया यानी सबके लिए उसकी तकदीर का फैसला यानी बहिश्ती लोगों और दोजखी लोगों के अल्लाह के नजदीक वो मुकर्रर हो चुका है यूं फरमाया कि लिखा गया है किसी का बदबख्त या नेकबख्त होना तो एक शख्स ने फिर कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम फिर अपने लिखे हुए पे क्यों ना इतमाद करें और अमल करना छोड़ क्यों ना दें यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया ना कि लोगों का बहिश्ती होना जन्नती होना और दोजखी होना तो किताब में लिखा गया है तो फिर किसी ने कहा कि अच्छा ठीक है फिर हम अमल करना छोड़ देते हैं और अपने लिखे हुए पे इतमाद करते हैं छोड़ दे यानी तकदीर के रूबरू अमल करना बेफायदा है जो किस्मत में होगा वो तो हो चुका सो आदमी हम में से अहले सादत होगा वो तो आखिर को जरूरी अहले सादत के अमल करके फिरेगा और जो अहले शिकावत होगा वो तो आखिर को जरूरी अहले शिकावत के अमल करके सिर्फ उसी की तरफ फिरेगा बस अमल करना कुछ जरूरी नहीं सो लिखा है सो होगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जवाब में फरमाया अमल किए जाओ
یعنی تقدیر پہ نہ چھوڑو عمل کیے جاؤ اس واسطے کہ ہر ایک آدمی کو وہی آسان معلوم ہوتا ہے جس کے واسطے وہ پیدا کیا گیا ہے اور سو جو لوگ اہل سعادت یعنی نیک بخت ہوں گے ان کو نیک عمل آسان معلوم ہوگا لیکن عمل کریں گے تو باہر کیا پھر بھی جنت میں جائیں گے اور جو اہل شقاوت یعنی بدبخت ہوں گے ان کو بد کام کرنا آسان معلوم ہوگا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی فمن آتا وقتقا وصدقا بالحسنا یعنی جو دیا بھی گیا لیکن تصدیق کس کے ساتھ کرنی ہے اپنے اچھے اعمال کے ساتھ تصدیق کرنی ہے تقدیر کا معاملہ ہے اس پر طویل مباحثہ موجود ہے لیکن اس کو میں یہاں وضع نہیں کروں گی اور نہ اس کی ڈیٹیل میں جاؤں گی کیونکہ آج میں اس کو سب ٹاپک کو وائنڈ اپ کرنا چاہ رہی ہوں باب نمبر 41 باب قاتل نفس کی وعید یعنی جو شخص اپنے آپ کو ناحق مارے تو اس کا عذاب کیا ہے یعنی خودکشی کرنے والے کا معاملہ کیا ہے حدیث نمبر 683 حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اسلام کے سوا اور دین کی جھوٹی قسم کھائے اور جان بوجھ کر یعنی اپنے دل میں یہ نیت ہو کہ میں اس کو پورا نہیں کروں گا تو وہ ویسا ہی ہوگا جیسے اس نے کہا اور جو جھوٹی قسم اس طرح کھائے کہ اگر میں نے ایسا ایسا کیا تو میں نصرانی یا یہودی یا ہندو تو جیسے اس نے قسم کھائی ہے ویسا ہی ہوگا اور جو شخص قتل کرے گا اپنی جان کو کسی تیز لوہے سے یعنی چھری وغیرہ سے تیز دھار کے آلے سے تو اس کو دوزخ کی آگ میں اسی لوہے سے عذاب دیا جائے گا خودکشی کرنے والے کا جہنم میں عذاب کیا ہے کہ وہ جس طرح اپنی خودکشی کا طریقہ اختیار کرے گا جہنم میں اسے کیا کہا جائے گا کہ جس طرح تم نے دنیا میں اپنے آپ کو آپ کو پتہ کہ اپنے آپ کو قتل خود کرنا وہ کتنا آسان تو نہیں ہوتا بہت تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے آپ سوچیں کہ جو شخص یہ سٹیپ اٹھاتا ہے وہ کتنا خوف اور کتنی ہیبت اور کتنا ڈیفیکلٹ وہ پتہ نہیں کس مرحلے سے گزر کے وہاں تک پہنچتا ہے آسان تو نہیں ہوتا اپنے آپ کو سوسائڈ کر لینا لیکن سزا کیا ہوگی کہ اس ٹارچر میں سے اس کو بار بار گزارنے کی سزا دی جائے گی کیونکہ آپ دیکھیں کہ جسم کیا ہے اللہ کی امانت ہے تو کسی کے پاس اس چیز کا اختیار اور حق نہیں ہے کہ اللہ کی امانت کو خود سے خود اس طرح ضائع کر دے موت کی تو دعا کرنا بھی حدیث کے حوالے سے منع ہے آپ نے کتنی دعا کرنے کی اجازت دی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ صرف کوئی شخص اتنی دعا کر سکتا ہے کہ الہی مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک میرے لیے زندہ رہنا بہتر ہے اور مجھے اس وقت موت دے جب موت میرے لیے بہتر ہے اس سے زیادہ کوئی ہاتھ اٹھا کے اپنی موت کی دعا بھی نہیں کر سکتا پوجا ہی ہے کہ خود سے خود اپنے آپ کو موت کے گھاٹ اتارنا حدیث نمبر 684 حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے اگلی امتوں میں ایک مرد تھا اس کو زخم تھا اس سے برداشت نہ ہو سکا بہت سی تکلیفیں ایسی آتی ہیں کہ واقعی بہت سویئر کو پینفل بہت زیادہ ہو جاتی ہیں سو چھری سے اس نے اپنی جان کو قتل کیا اللہ نے فرمایا کہ میرے بندے نے اپنی جان دینے سے پہلے مجھ پر جلدی کی یعنی اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں تھا اللہ کی امانت سونپی ہوئی کی حفاظت نہیں کی مجھ پر جلدی کی سو میں نے اس پر بہشت کو حرام کر دیا کبیرہ گناہ ہے یہ حدیث نمبر 685 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنی جان کو گلا گھونٹ کے مار دے گا یہ جو ہینگ کر لیتے ہیں اپنے آپ کو اور پھانسی وغیرہ دے دیتے ہیں اپنی جان کو گلا گھونٹ کے مار دے گا تو وہ دوزخ میں اسی طرح اپنی جان کو گھونٹے گا اور جو کوئی اپنی جان کو چھری وغیرہ سے مارے تو دوزخ میں بھی اس کو اسی طرح سے مارے گا یعنی وہی مقرر عذاب اس کو لگاتار بار بار دیا جائے گا باب نمبر 42 لوگوں کو مردے کی تعریف کرنا یہ سب چیزیں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں صرف آپ حدیث ریڈ تھرو کر لیجئے حدیث نمبر 686 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ اکرام ایک جنازے پر گزرے اور انہوں نے اس کی تعریف کی اور اس کو بھلا یعنی اچھا کیا کہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے واسطے واجب ہو گئی بات سمجھ میں آئی صحابہ اکرام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ جنازہ سامنے سے گزرا نا تو لوگوں نے کیا کیا اس میت کی جس کا وہ جنازہ تھا اس میت کی تعریف کی تو آپ تو لہٰذا جب وہ لوگ میت جو ہے وہ جنازہ جب سامنے سے گزرا تو صحابہ اکرام نے اس کی کچھ سمتوں کا تذکرہ کیا یہ پیچھے پہ ہم پڑھ چکے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واجب ہو گئی صرف اتنا فرمایا پھر دوسرے جنازے پر سے گزرے سو اس کو بد یاد کیا بری طریقے سے یاد کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو بھی واجب ہو گئی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا چیز واجب ہو گئی یعنی پہلے بھی آپ نے فرمایا واجب ہو گئی دوسری دفعہ بھی آپ نے فرمایا واجب ہو گئی فرمایا اس کو
یعنی پہلے کو تم لوگوں نے اس کی اچھی صفتوں کا تذکرہ کیا بھلا کہا سو اس کے واسطے بہشت واجب ہو گئی اور اس دوسرے کو تم نے برا کہا سو اس کے واسطے دوزخ واجب ہو گئی تو اللہ کے گواہ ہو زمین میں اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار یہ بات فرمائی یعنی جو پسماندگان ہوتے ہیں جو وہ رسا ہوتے ہیں محفل میں حاضر ہونے والے ہوتے ہیں وہ اس میت کے گواہ ہوتے ہیں ویسے بھی وہ کہتے ہیں نا زبان خلق کو نہ کارہ خدا سمجھو تو جو اس کے پیچھے رہ جانے والے اس کا جیسے تذکرہ کریں گے وہ اللہ کی طرف گواہی ہے اور یہ گواہی کون لے کے جاتے ہیں میت کے پاس کے جو فرشتے ہوتے ہیں وہ حاضرین محفل کی گواہی دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اچھی ہی گواہیاں لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما اللہ زندگی میں جب کسی ایسے مرحلے پر کسی اپنے مومن بھائی بہن کی اس موقع پر حاضر ہوں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ برے کلمات سے شدید اجتناب پر پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرما اور اللہ اس غرض سے اس چیز سے بچنے کی توفیق عطا فرما کہ اللہ جب ہمارا وہ مرحلہ ہو تو ہمارے حق میں بھی لوگ بہترین ہی گواہیاں دینے والے ہوں حدیث کہتی ہے نا کہ جو کسی کے عیبوں پہ پردہ ڈالتا ہے اللہ اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالتا ہے جو کسی کو معاف کرتا ہے اللہ اس کے عیبوں کو معاف کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر کوئی عیب کوئی کمی کوتاہی کسی میں ہم جانتے بھی ہیں تو اللہ اس کے عیب دیکھنے کی بجائے اپنے عیب دیکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ اپنے عیبوں سے اپنی اصلاح کی طرف مائل ہونے کی توفیق عطا فرما اللہ دوسروں کی عیب جوئی دوسروں کے عیبوں کا تذکرہ کر کے اپنی نیکیاں برباد اور اپنے پہ گناہ لازم کرنے والا بدبخت نہ بنا دینا اسی طرح حدیث آتی حضرت ابو الاسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہتے ہیں کہ میں مدینہ میں آیا اور میں وہاں بیماری پڑی ہوئی تھی لوگ اس سے مرتے جاتے تھے تو نبی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں بیٹھا تھا یعنی حضرت ابو الاسود جو ہیں وہ حضرت عمر کے پاس بیٹھے ہوئے تھے مدینہ میں بیماری پڑی ہوئی تھی اور لوگ جو ہے نا اس وبا سے انفیکشن سے فوت ہوتے جا رہے تھے میں حضرت عمر کے پاس بیٹھا تھا سو ان کے پاس سے ہو کر ایک جنازہ نکلا تو اس مردے کی تعریف کی گئی تو حضرت عمر نے کہا اس کے واسطے واجب ہو گئی کیا کہا یعنی انہی ورڈز میں ریپیٹ کیا جو انہوں نے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے دیکھا تھا اس کے واسطے واجب ہو گئی پھر دوسرا جنازہ گزرا سو اس کی بھی تعریف کی گئی سو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے واسطے بھی واجب ہو گئی پھر تیسرا جنازہ نکلا اس کو برا کہا گیا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کو بھی واجب ہو گئی ابو الاسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اے مومنوں کے سردار کیا چیز واجب ہو گئی یعنی وہی سوال جو حضرت عمر سے انہوں نے کیا تھا کیا چیز واجب ہو گئی تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے کہا کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا انہوں نے وہی فرمایا میں نے حکم اپنی طرف سے نہیں کہا بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے فرمایا کہ جس مسلمان کی 4 مسلمان نیکی کی گواہی دے جس مسلمان کے لیے 4 مسلمان اس کی نیکی کی گواہی دیں اللہ اس کو بہشت میں داخل کر دے گا رب اپنے لیے کا بیتن الجنہ جس کے حق میں 4 مسلمان نیکی کی گواہی دے تو اللہ اس کو بہشت میں داخل کر دے گا عمر فاروق نے کہا پھر ہم نے کہا کہ جس کے حق میں 3 گواہی دے ہاں جس کے حق میں 3 گواہی دے تو آپ نے فرمایا 3 کی گواہی سے بھی بہشت میں جائے گا پھر ہم نے کہا کہ اگر 2 آدمی اس کی گواہی دے تو آپ نے فرمایا 2 آدمیوں کی گواہی بھی اسے بہشت میں لے جائے گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم میں سے کسی نے ایک شخص کی گواہی کا حال ہی نہیں پوچھا کہ بار بار ہم اتنا پوچھتے جا رہے تھے پھر ہم نے یہ نہیں پوچھا کہ اگر کسی کے حق میں صرف ایک شخص گواہی دے بہرحال آپ نے 4, 3 اور 2 کے لیے کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کے حق میں ایک گواہی بھی ہو وہ میرا رب بڑا ہی رحمان ہے اللہ ہمارے حق میں لوگوں کو ہمارے اچھے اخلاق اور اچھے معاملات کی گواہی دینے والا بنا دینا اللہ اپنی زندگی میں بہترین نمونے جاری کرنے کی بھی توفیق عطا فرما اور اپنے موت کے وقت کے لیے وہ بہترین گواہیاں اور گواہ جمع کرنے والا خوش نصیب بنا ان حدیثوں کا بیان جو قبر کے عذاب کے ثبوت میں واضح ہوتی ہے اب کچھ حدیث آئیں گی یا پہلے بہت سن چکے ہیں we'll just read through it کہ قبر کے عذاب کا جواز کہاں سے آتا ہے قرآن میں بنیادی طور پر 2 مقامات پر قبر کے عذاب کا جواز نکالا جا سکتا ہے کھلے الفاظ میں ورنہ قبر کے عذاب کا تذکرہ موجود نہیں ہے کھلے الفاظ میں جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جہنم کے عذاب کا تذکرہ ہے یا جنت کے انعامات کا تذکرہ ہے یا حشر کا تذکرہ ہے یا پل صراط کا تذکرہ ہے یا اعمال نامے کا تذکرہ ہے یہ تو کھلے تذکرے موجود ہیں نا سورہ اعراف سے لے کے اینڈ تک آپ دیکھتے ہیں 30ویں 29ویں سپارے کے اندر تو کھول کے نشانیاں اور نظارے دکھائے گئے ہیں لیکن قبر کے حوالے سے
پوری کی پوری نشاندہی قرآن میں موجود نہیں ہے واللہ عالم اس کی حکمت کیا ہے ایک حکمت تو یہ بھی آپ دیکھیں کہ قبر تو وہ چیز ہے جو ہم آنکھوں سے خود ہی دیکھ لیتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شاید محض اس لیے کہ یہ قبر تو اپنے ہاتھوں سے دیکھتے ہو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو تمہارے لوگ اس کو کھودتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو اپنے ہاتھوں سے اس میں اتارتے ہو چلتے پھرتے قبرستانوں کے پاس سے گزرتے ہو اس کو بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے یہ تو ایمان بالغیب ہے ہی نہیں نا یہ تو ایمان بالغیب ہے نہیں تمہیں زمین کے کیڑوں مکوڑوں کا بھی پتہ ہے تمہیں تو وہاں کی تاریکی کا بھی احساس خود بخود ہے یہ غیب تو ہے ہی نہیں تو لہٰذا اس کو تو بیان کرنے کی ضرورت قرآن حدیث میں تو بہت وضاحت سے بتائی گئی لیکن قرآن اس کے بارے میں حتمی الفاظ کی شکل میں عذاب قبر کا تذکرہ نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک جگہ وَلَوْ تَرَىٰ اِذَا الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون کہ جب موت کا وقت ہوگا تو ملک الموت آئیں گے اور وہ کہیں گے کہ نکالو اپنی جانیں اور اس وقت وہ گناہگاروں کو کیا کہیں گے اليوم تجزون عذاب الهون کہ آج ہی کے دن تمہیں رسوائی کا اور ذلت کا عذاب دیا جائے گا موت کے وقت یہ کہنا کہ تمہیں آج کے دن ذلت کا رسوا دیا جائے گا ابھی حشر برپا نہیں ہوا ابھی میزان عدل جو ہے وہ قائم نہیں کیا گیا ابھی اعمال نامے نہیں تولے ابھی عذاب کتاب نہیں ہوا اور موت کے وقت ملائکہ کا یہ کہنا کہ آج تمہیں ذلت کا رسوا عذاب دیا جائے گا یہ موت کے بعد کے مراحل اور اس کے عذاب کا آغاز موت کے بعد ہی ہونے کا اس کا تذکرہ یہاں پہ اسی طرح آل فرعون کے حوالے سے بھی قرآن میں دو جگہ آتا ہے وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ النَّارِ يُعْرِضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا وَيَوْمَ متقوم الساعه ادخلوا آل فرعون اشد العذاب کہ یوم جو آل فرعون ہے جب ان کو موت آئی تھی تو اسی وقت ان کو کیا کہہ دیا گیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی وقت سے ان کو کہہ دیا گیا کہ یہ صبح و شام آگ کے عذاب پر پیش کیے جاتے ہیں آل فرعون ان کے ساتھ تھی جب غرقات ہوئے تھے اوان نامے تو نہیں تنے تھے قیامت تو نہیں برپا ہوئی تھی لیکن اس کے بعد قرآن میں دو جگہ یہ تذکرہ آتا ہے کہ ان کو اس وقت صبح و شام عذاب کی طرف پیش کیا جاتا ہے اور قیامت کے دن وہ اس سے بڑے عذاب کی طرف پیش کیے جائیں گے تو یہ قرآن کی کچھ آیات ہیں جس سے مفسرین عذاب قبر کا حوالہ اخذ کرتے ہیں ادروائز قرآن میں تذکرہ موجود نہیں ہے لیکن احادیث بہت متفرق طویل احادیث موجود ہیں حدیث نمبر 688 حضرت براء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایماندار قبر میں بٹھایا جاتا ہے اس حال میں کہ اس کے پاس فرشتے آتے ہیں کون سے ہیں جی منکر اور نکیر حدیث نے منکر اور نکیر کی بھی بڑی وضاحت سے ان کی آنکھیں ان کی آوازیں ان سب چیزوں کی گواہی جو ہے حدیث میں دی ہے اس کے پاس فرشتے آتے ہیں پھر وہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں بس یہی گواہی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمائی ہے کہ والذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دیتا ہے وہی ثابت قدم رہتا ہے اور وہ عذاب سے بچایا جاتا ہے اسی طرح حدیث نمبر 689 میں آتا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے کنویں والوں پر کھڑے ہو کے آپ کو پتا نا کہ بدر میں 70 لوگ جب ان کے راک ہوئے تھے تو ان سب کو وہ جو بدر کے کنویں تھے ان میں پھینک دیا گیا تھا نا تو آپ نے بدر کے کنویں والوں پر کھڑے ہو کر فرمایا تھا بھلا تم نے سچ پایا جو تمہارے رب نے تم سے وعدہ کیا تھا سو کسی نے آپ کو کہا کیا آپ مردوں کو پکارتے ہیں فرمایا کہ تم ان سے زیادہ نہیں سنتے یعنی وہ لوگ بھی تمہاری طرح سنتے ہیں لیکن وہ جواب نہیں دے سکتے حدیث نمبر 690 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صرف یہ فرمایا تھا پچھلی ہی حدیث کی وضاحت ایک حدیث میں راوی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ تم ان سے زیادہ نہیں سنتے وہ بھی تمہاری طرح سنتے ہیں لیکن وہ جواب نہیں دے سکتے یہ ابن عمر کی حدیث کے حوالے سے لیکن حضرت عائشہ اس حدیث کی نفی فرماتی ہیں کہ آپ نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ وہ سنتے ہیں حضرت عائشہ فرماتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صرف یہ فرمایا تھا بے شک بدر والوں کو معلوم ہوا کہ جو چیز میں ان کو کہتا تھا وہ حق ہے اور اللہ نے فرمایا تم مردوں کو نہیں سنا سکتا یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے پچھلی حدیث کا وہ عقیدہ سمائے موتا کا عقیدہ جو اس حدیث کے حوالے سے لوگ اخذ کرتے ہیں کہ مردے سنتے ہیں اس حدیث کا حوالہ دے کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کی تصحیح فرمائی اور فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ وہ سن رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا یہ الفاظ ہی نہیں فرمائے تھے آپ نے صرف یہ فرمایا تھا کہ ان کو اب اس حقیقت کا پتہ چل گیا اور ویسے قرآن کہتا ہے کہ آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے تو گویا مردوں کے سننے کے حوالے سے قرآن میں واضح طور پر نفی موجود ہے حدیث نمبر 691 حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھنے کو کھڑے ہوئے سو آپ نے قبر کے فتنوں کو ذکر کیا جس میں آدمی مبتلا کیا جائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا تو مسلمان سخت روئے اور بہت چلائے حدیث میں متفرق واقعات جو ہیں وہ موجود ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ کیا اللہم اعزنا من عذاب القبر قبر کے عذاب سے پناہ مانگنے کا بیان یعنی قبر کے عذاب سے پناہ مانگنی مستحب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مظلوم دعائیں بھی موجود ہیں حدیث نمبر 692 حضرت برار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور سورج ڈوب گیا اور آپ نے ایک آواز سنی سو فرمایا یہود کو قبر میں عذاب ہوتا ہے 693 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے الہی میں تیری پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے دوزخ کے عذاب سے زندگی اور موت کے فتنوں سے اور مسیح دجال کے فتنے سے ہم قرآن میں عذاب قبر کا تو نہیں لیکن دجال کا بھی انڈائریکٹلی زندگی اور موت کے فتنوں کا اور عذاب دوزخ کا تذکرہ موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان تمام کے ساتھ قبر کے عذاب سے پناہ مانگنا مسنون دعا میں شامل ہے اسی طرح باب نمبر 45 مردے کو ہر روز صبح و شام اپنا اصل ٹھکانہ یعنی بہشت اور جنت اور جہنم دکھا دیے جاتے ہیں حدیث نمبر 695 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی آدمی مر جاتا ہے تو اس کو اپنا اصلی مقام دکھا دیا جاتا ہے اگر وہ بہشتی ہے تو اس کو بہشتیوں کا مقام دکھایا جاتا ہے اور اگر وہ دوزخی ہے تو اس کو دوزخیوں کا مقام دکھایا جاتا ہے کہا جاتا ہے یہ تیرا مقام ہے یہاں تجھ کو اللہ قیامت میں اٹھائے گا اللہم اجرنا من النار باب نمبر 46 اس چیز کا بیان جو مسلمانوں کی اولاد کے حق میں کہا جائے گا یعنی مسلمانوں کی اولاد نابالغ مر جائیں تو پھر اس کے بارے میں بہشت کا حکم کیا ہے حدیث نمبر 695 حضرت برار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے واسطے بہشت میں دودھ پلانے والی ہے جو اس کی مدت رضاعت کو پورا کرے گی ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ رضاعت کی مدت میں اپنی دائیہ کے پاس تھے اس سے ہم نے واقعہ پڑھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر میں تشریف لے گئے تھے جہاں پہ آپ کو رضاعت کے لیے چھوڑا گیا تھا اور بچے کو بوسہ بھی دیا اور پھر بہت زیادہ رونے کا بھی تذکرہ ہم نے پڑھا تو چونکہ وہ رضاعت کی عمر میں ہی فوت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہشت میں دودھ پلانے والی ہے جو اس کی مدت رضاعت کو پورا کرے گی اللہ سبحانہ تعالیٰ کتاب الجنائز ہم نے پڑھی تو نے ہمیں تکمیل تک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایمان عطا فرما اللہ ایمان میں ثابت قدمی عطا فرما فکر آخرت عطا فرما اللہ عذاب کے قبر کے عذاب بہشت جنت جہنم ان تمام پر ہمارے عقائد میں پختگی عطا فرما اللہ جنت کا حریص بنا دے جنت کا سودا گر بنا دے اللہ اپنی اس جہنم اس بہتی ہوئی آگ کا اللہ تقوی اور خوف عطا فرما اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے سامنے حاضری اپنے سامنے حاضری کا پختہ یقین عطا فرما کہ اللہ اس موقع کے سارے سوالوں کی تیاری کی توفیق عطا فرما اللہ اعمال نامے کے کھلنے کا تقوی عطا فرما اللہ اعمال کے تلنے اعمال کے نپنے اور اعمال نامے کے ہاتھ میں تھمائے جانے کی یاد اور فکر عطا فرما اللہ زندگی کے بعد کے سارے مراحل کی تیاری کرنے والے بن جائیں اللہ اس دنیا میں مسافر کی طرح زندگی گزارنے والا مسلم و مومن بنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين